بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز خواتین و حضرات، آج ہم جو وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ آیت کریمہ کا وظیفہ ہے. تو سب سے پہلے ہم یہ بتاتے ہیں کہ آیت کریمہ کی زکوٰۃ کیسے نکالنی ہے اور اس کا کیا فائدہ ہے. تو آیت کریمہ کی زکوٰۃ 125,000 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے. اب اگر اس کی زکوٰۃ نکال دی تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھر آیت کریمہ کے ذریعے سے آپ کوئی بھی عمل کریں گے تو وہ تیر بہدف ہو جائے گا، اس کے ذریعے سے ایسے اہداف حاصل ہوں گے جو ناممکن ہوں. تو اس کا طریقہ نکالنے کا یہ ہے، طریقہ یہ ہے کہ آپ نے روزانہ کی ایک ترتیب بنا لینی ہے. مثال کے طور پر آپ ایک دن میں اگر 5,000 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں تو ایک وقت مقرر کریں اور اس پر ایک جگہ پر، خاص جگہ پر بیٹھ جائیں اور 5,000 مرتبہ پڑھیں. پھر اس طرح دوسرے دن، تیسرے دن، اس طرح 25 دن کے اندر 125,000 مکمل ہو جائیں گے. تو اب یہ عمل اگر مکمل کر دیا آپ نے تو اس کے بعد کوئی بھی مشکل ہو، کسی کو بھی کوئی تکلیف ہو، تو آپ یہ اس عمل کے ذریعے سے آپ چند آدمی مل کر جتنا آسانی سے ہو سکے، جتنے آدمیوں سے مل کر بیٹھ کر اس آیت کریمہ کا ورد کریں 125,000 مرتبہ، تو وہ مشکل فوری طور پر حل ہو جائے گی، وہ مسئلہ فوری طور پر حل ہو جائے گا.